पे लगाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाउंज में खुश आमदीद। हमारा मौजू जो हमने शुरू किया था कल, और वो था कामयाब ज़िंदगी। कल आपकी कॉल्स भी ली, हमारे पास ऑडियंस भी थी, लोगों ने अपनी अपनी तजर्बे ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस शेयर किए कि उनके ख़्याल में कामयाब ज़िंदगी क्या है। आज हम एक स्टेप और आगे लेके जाएंगे और एग्ज़ामिन करेंगे कि जिन लोगों ने अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाया या जो समझते हैं कि उनकी ज़िंदगी कामयाब है, उनमें से कोई एक कामयाबी का राज, कोई एक रेसिपी, कोई एक फार्मूला क्या है। एक बात यहाँ से मैं बताता चलूँ कि इवन इफ़ यू आर बॉर्न विद अ गोल्डन स्पून, अगर आप एक अमीर घर में पैदा हुए हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपकी ज़िंदगी जो आप आगे गुजारेंगे वो एक कामयाब ज़िंदगी होगी। असल में कुछ चीज़ें इंसान की फ़िक्स होती है, कहाँ पैदा होंगे, किस घर में पैदा होंगे, वालिदैन कैसे होंगे, उस घर के अकायद क्या होंगे, उस घर की रीत रिवाज क्या होगी, मज़हब क्या होगा, फ़िरका क्या होगा, किस शहर में, किस मुल्क में पैदा होंगे, ये तमाम चीज़ें फ़िक्स होती है। उसके बाद जब आप बड़े होते हैं और अपनी ज़िंदगी को अपने हाथ से बनाते हैं, तो अब कामयाब ज़िंदगी के लिए किसी और चीज़ों की भी, और बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो कई दफ़ा देखा है कि एक शख्स जो कि एक अमीर घर में पैदा हुआ, ज़रूरी नहीं कि उसकी ज़िंदगी का अगला हिस्सा जो है वो कामयाबी हो। बाज़ मरतबा ऐसे बच्चे भी हैं जो बड़े होने के बाद बहुत ही तकलीफ ज़िंदगी गुजारते हैं। तो हमें सिर्फ ये देखना है कि क्या कोई ऐसा फार्मूला, ऐसी रेसिपी, एक से ज़्यादा होगी डेफिनेटली, मगर क्या आज हम किसी चीज़ पे बात करेंगे। एक मेरे पास भी एक सजेशन है, मशवरा है, एक गुण है, एक टेक्निक है, एक सोच है, एक फार्मूला है, एक रेसिपी है, और वो है द आर्ट ऑफ लेटिंग गो। यानी इंसान में वो सलाहियत कि किसी चीज़ को जो उसने बड़े ज़ोर से पकड़ रखा हो, उसे छोड़ दे। अगर ये सलाहियत किसी शख्स में मौजूद है तो वो अपनी ज़िंदगी को कामयाब ज़िंदगी में तब्दील कर सकता है। हमने ये भी बात की थी कि आइडियल कोई नहीं है कामयाबी का। हर एक का मयार, हर एक की डेफिनेशन सक्सेस की अलग अलग है। हमें ये देखना है कि हमारी अपनी ज़ाती ज़िंदगी, अगर हम उससे जायज़ा लें, उसको एग्ज़ामिन करें, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि हम एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं या नहीं। हम ये भी चाहेंगे कि हमें पता चले कि हमारे ज़िंदगी के मयार कामयाबी के क्या क्या है, क्या क्या हमारे तराजू हैं, क्या क्या स्केल्स हैं, क्या क्या पैरामीटर्स हैं सक्सेस के हवाले से, किसे हम सक्सेस कहते हैं, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। मगर याद रहें, आज जिस चीज़ पे मैं चाहूँगा कि हम आप और बात करें वो कामयाब ज़िंदगी भी, और मैं कामयाब ज़िंदगी का एक फार्मूला ये है कि इंसान में ये सलाहियत हो कि वो लेट गो कर सके। कहने को तो बड़ा आसान है, मगर लेटिंग गो करना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि लेट गो करने वाला पर्सन कभी भी माजी में नहीं रहता, और अक्सरियत इंसान की माजी ही में रहती है, माजी से मुंसलिक रहती है। जो माजी की कंडीशनिंग है, जो चीज़ें माजी से उसके पास आई हैं, उनको इंसान बड़ा स्ट्रांगली होल्ड करके रखता है। बहुत सारी चीज़ें माजी की बहुत अच्छी होती है जो आपके हाल को शेप करने में, टेपर करने में बड़ा ही माविन साबित होती है, बहुत हेल्प करती है आपको। मगर बहुत सारी ऐसी चीज़ें माजी से आपके पास आती है कि जो बेकार हैं, फजूल हैं, मगर किसी न किसी वजह से आप उसको होल्ड ऑन करते हैं, पकड़ के रखते, जगड़ के रखते, छोड़ना नहीं चाहते, जिसकी वजह से उसके असरात आपके मुस्तकबिल पर होते हैं और आप एक कामयाब ज़िंदगी नहीं गुजार सकते या अपनी ज़िंदगी को कामयाब नहीं कर सकते। मैंने ऐसे लोगों को देखा है अपनी ज़िंदगी में जिनमें ये सलाहियत मौजूद है। बड़े से बड़ा साहनिया गुज़र जाए, बड़ी से बड़ी आफत आ जाए, प्रॉब्लम ज़िंदगी के फेस कर लें, मगर समहाउ उनमें एक सलाहियत होती है कि वो जो चीज़ गुज़र जाए उसके बाद उसको जहन में पकड़ के नहीं रखते। अक्सर ये कहा गया है कि जो लोग नहीं छोड़ पाते अपने माजी को,
یا ماضی کی تلخیوں کو، پریشانیوں کو، مشکلات کو، ان لوگوں کے اندر زندگی میں ایک چیز رہ جاتی ہے، اسے کہتے ہیں پچھتاوا، ریگریٹس. ہم ریگریٹس پہ پروگرام بھی کر چکے ہیں. اور یہ پچھتاوا جو ہے وہ آپ کو زندگی میں بہت ساری خوشیوں سے محروم کر دیتا ہے. یعنی آپ کے سامنے کوئی بہتر موقع ہوگا، سب کچھ ہو سکتا ہے آپ کے پاس ہو، تمام چیزیں جو ایک اچھی زندگی کے لیے چاہیے، خوشحال زندگی کے لیے چاہیے، آپ کے پاس ہو، اولاد ہو، والدین ہو، آپ کے پاس اچھا گھر ہو، جاب ہو. مگر اکثر ماضی کا جو پچھتاوا ہوتا ہے وہ جب کیری آن کرتا ہے، آگے کی طرف جاتا ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ یہ سب کچھ ہے، مگر اس تمام چیزوں میں سے جس کو کہتے ہیں چاشنی یا شیرہ ختم ہو گیا. جس طرح مٹھائی میں اگر مٹھاس ختم ہو جائے تو مٹھائی رہے ہی نہ، اسی طرح زندگی میں سے مٹھاس چلی جاتی ہے. جن لوگوں کی لائف میں پچھتاوا بہت ہوتا ہے، اور پچھتاوے کا تعلق ماضی سے ہوتا ہے. تو آج ہم اس ایلیمنٹ پہ بات کریں گے کہ اگر ہم ذرا سا سوچیں، غور و فکر کریں کہ کیا یہ ممکن ہے کہ ہم اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کر سکیں کہ ہم ریگریٹس کو، پچھتاوے کو اپنی زندگی میں آگے نہ آنے دیں. کئی دفعہ انسان کا ایگو، اس کا سیلف امیج بڑا ہرٹ ہوتا ہے. زندگی میں معاملات اور زندگی میں توقعات جو لوگوں سے وابستہ ہوتی ہیں، اس حوالے سے بہت ساری نیگیٹیویٹی، بہت ساری بٹرنس، کڑواہٹ انسان اپنے ساتھ لے کے چلتا ہے. وقت گزر جاتا ہے، لوگ آپ کی زندگی میں آتے ہیں، چلے جاتے ہیں، مگر آپ سم ہاؤ ان واقعات کو اور اس سوچ سے اپنی جان نہیں چھڑا سکتے. وہ لوگ چلے جائیں زندگی میں، مگر وہ خلش آپ کے اندر موجود رہتی ہے جو ساری زندگی آپ کو تکلیف دیتی ہے، اس کی چبھن آپ کو تکلیف دیتی ہے. اگر کامیاب زندگی گزارنی ہے تو بہت سارے نسخے ہیں، بہت سارے فارمولاز ہیں، بہت ساری ریسیپیز ہیں. ان میں ایک ہی ہے، دا آرٹ آف لیٹنگ گو. چھوڑ دیا جائے جس چیز کی ضرورت نہیں ہے، جو ہو چکا وہ ہو چکا. ماضی کبھی بھی اپنے آپ کو ریپیٹ نہیں کرے گا. حد تو یہ ہے کہ جو چیز آپ نے کل دیکھی تھی وہ آج نہیں ہوگی، جو آج دیکھیں گے کل نہیں ہوگی. جس ہوا میں آپ نے سانس لی تھی گزرے ہوئے کل، آج آپ ایک اور فضا میں سانس لے رہے ہیں. چاہے جگہ وہی ہو، وقت بھی وہی ہو، اور آپ بھی وہی ہو، مگر جو سانس آپ لے رہے ہیں آج وہ نہیں تھی جو آپ نے گزرے ہوئے کل لی تھی. اور آنے والے کل یقیناً وہ بھی ایک نئی قسم کی ہوا ہوگی جس میں آپ سانس لیں گے. فضا شاید وہی ہو. بتانا یہ تھا کہ ماضی کا مطلب ہے ڈیڈ، موت، جو چیز چلی جائے، ختم ہو جائے. مگر ہم پتہ نہیں کیوں ان چیزوں کے ساتھ اتنے شدت کے ساتھ جڑے ہوئے رہتے ہیں کہ ہم اپنی اچھی بھلی زندگی کو خوشگوار بنانے کی بجائے تکلیف دہ بنا دیتے ہیں. یہ ناسور بن جاتی ہے چیزیں ہمارے ذہن اور ہمارے قلب میں. اور آنے والے دنوں میں ظاہر ہے جب وقت گزرتا ہے ساتھ ساتھ، اور جب ہولڈ آن کر کے رکھتے ہیں آپ ریگریٹس کو، پچھتاووں کو، اور چھوڑ نہیں پاتے، تو آپ کو بہت ساری بیماریاں بھی لگ سکتی ہیں. اور آج کی سائنس اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ 80 سے 90% بیماریاں جو ہیں وہ سائیکوسومیٹک ان نیچر ہیں. یعنی جس کا تعلق آپ کی سوچ، آپ کی فکر، آپ کے رویے، ان تمام چیزوں سے جو آپ کے جسم کے ساتھ بڑا ایک گہرا تعلق ہے. ایک چیز یاد رکھیں کہ جب کبھی آپ کی نیورولوجی میں چینج آتا ہے، نیورولوجی کا مطلب برین سمجھ لیں آپ، یعنی آپ کی سوچ میں چینج آتی ہے، آپ کی جذبات میں چینج آتا ہے، تو وہی آپ کے فزیولوجی کو بھی افیکٹ کرتا ہے. یعنی نیورولوجی اور فزیولوجی ایک سائبرنیٹک لوپ میں منسلک ہے. اگر فزیولوجی میں چینج آتا ہے تو آپ کی نیورولوجی بھی چینج ہوتی ہے. اس کو سمجھتے اور جانتے ہوئے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اگر ہمارے پاس وہ کچھ ہے جو ایک کامیاب زندگی کے لیے ضروری ہوتا ہے، میں اگین ریلیٹیو ہے، مگر ایک اندازے کے مطابق ایک پری سپوزیشن دے رہا ہوں، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو، ان خوشیوں کو، ان چھوٹی چھوٹی ایونٹس کو جو ہماری زندگی میں آتے ہیں، بچوں کی سالگرہ ہے، کوئی اچھا اوکیشن آ گیا، عید آ گئی، کوئی اچھا تہوار آ گیا، کوئی ایسی چیز جو ہماری زندگی میں آتی ہے، ہم کیوں نہیں اس کو انجوائے کر پاتے؟ کیوں اس ہیپینس سے ہم محروم ہیں، اس خوشی سے ہم محروم ہیں؟ یہی شاید وجہ ہے کہ ہم میں سے اکثر کی زندگی کامیاب زندگی ہو سکتی ہے، مگر ہمیں پتہ نہیں کہ ہم اپنی عام سی زندگی کو کامیاب زندگی کیسے بنائیں. ہمیں کرنا یہی ہوگا، بیکاز دیر از نو آئیڈیل لائف.
اور کوئی کامیاب زندگی آپ کو اوپر سے نہیں آتی, آپ کو صرف زندگی ملتی ہے. ہر شخص کو زندگی ملتی ہے, اس زندگی کو وہ عام زندگی بنائے یا وہ کامیاب زندگی بنائے, یہ اس شخص پہ منحصر ہے. ایک بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپس آنے کے بعد آپ کی کال بھی لوں گا, آپ سے بات بھی کروں گا. شیئر کیجئے گا اگر آپ کے خیال میں آپ کے پاس کوئی فارمولہ ہے, کوئی ریسیپی ہے, کوئی ترکیب ہے کامیاب زندگی کے لیے, یا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کی ہے. کامیابی حاصل سے مراد یہ کامیاب زندگی اگر آپ نے بنائی ہے تو آپ اپنا ایکسپیرینس ہم سے شیئر کریں. بریک پہ جاتے ہیں, واپس آتے ہیں, کہیں مت جائیے گا. ویل جسٹ بی رائٹ بیک.